معلوم بنا نہیں سکتا یہ کوئی ہندوستان کا پرمانی بھاؤ نہیں ہے کہ پانچ سال میں نئی حکومت آئے اور نیا بل پاس کر کے نیا قانون نافذ کر دیا جائے. یہ اللہ کا قانون ہے جس میں تبدیلی نہیں آتی. تو قانون بن گیا کہ معصوم کا جانے سے معصوم بنے گا تب تو کیجیے گا. تو آخری کیا وجہ ہے مسلمانوں کہ مسلمانوں میں آج سے ہر ہر فرقے ہو گئے اور ہر کسی کی دکان میں جنت کا سرٹیفکیٹ معلوم ہے. کوئی خود کو جہنمی ماننے کو تیار ہی نہیں ہے جس سے خودوں کو جنت کی دکان کھولے ہوئے ہیں. ہم جنتی ہم جنتی ہم جنتی کوئی توجہ کیجیے گا. تو ہم سب جنتی ہوتے تو آج مسلمان شہر پر فرقوں میں کیسے بڑھ گیا. بھائی سب سے بڑا نام ہے مسلمانوں. نبی نے اسلام ایک تھوڑا, شریعت ایک تھوڑی, کتاب ایک تھوڑی, اسلام ایک تھوڑا, قرآن ایک تھوڑا, کعبہ ایک تھوڑا, قانون ایک تھوڑا. تو پھر مسلمانوں کے بڑے زیادہ کیسے ہو گئے؟ تو 1400 برس میں کہیں نہ کہیں تو گڑبڑی ہوئی ہے. توجہ دیجیے گا, کہیں نہ کہیں کچھ گول مال تو ہوا ہے. تو میں نے کہا لوگوں کے ماں گڑبڑی کا امکان تو تب تھا جب اللہ سے قانون اور نبی ہم تک پہنچاتے. قانون مولوی کہنے لگا خبردار شبیر واسی ایسی باتیں نہ کرو, گستاخِ رسول ہو جاؤ گے. ہمارا نبی وہ شادی کو ہمیں نبی ہے جس کو کفار مشرکین کی امانت دار مانتے تھے. تو پتا یہ چلا کہ اللہ نے کیسے دین دیا. نبی نے ہم تک ویسے ہی دین پہنچایا. اللہ نے کیسی شریعت دی, نبی نے ہم پر ویسے ہی شریعت پہنچایا. تو میں نے کہا تو پھر گڑبڑی کہاں ہوئی؟ کہنے لگا ٹھیک کے ہونے لیے کر بھی تھا غلط ہو دیجیے گا. تو میں نے کہا کیا نعوذ باللہ جبریل نے گڑبڑی کی کیا اللہ نے لیا کوئی اور مصطفیٰ تک پہنچایا کوئی؟ کیا خبردار مولانا جبریل کی سپاہی نہ کرو. جبریل ہے روح الامین, امانت دار ہے جبریل. جیسے اللہ نے جبریل کو دیا جبریل نے نبی تک ویسے ہی پہنچایا. میں نے کہا تو پھر گڑبڑی کیسے ہو گئی؟ غلط ہو دیجیے گا. میں نے کہا تجھے جبریل کا پتا یا دین کیسے ہے؟ تو مولوی کہنے لگا پتا یہ ہے مولانا کہ جبریل ہے معصوم اور معصوم سے دین پہنچانے میں گڑبڑی نہیں ہوتی. میں نے کہا چل مولوی تو نے مان تو لیا کہ اگر نبی کے پاس مسلمانوں نے دین معصوموں سے لیا ہوتا تو گڑبڑی نہیں ہوتی. دیکھیے پڑھنا تو مجھے اسی مائک میں کچھ کر نہیں سکتا. آپ کو بتا رہا ہوگا کہ اس میں کیا ایک اچھے اچھا مائک ہونا بہت ضروری ہے. مجھے معلوم ہے میں آواز جس طرح آپ تک پہنچانا چاہیے وہ بہت مہم پا رہی ہے یا جی بھوکوں بھوک کر رہا ہے. ایک سلوات پڑے محمد والے محمد بادشاہ نے کہا یہ بتائیے آواز پہنچ گئی ہے آپ کے آدمی کا تو مجھے سب بتائیے تو پھر آپ بول بول رہے ہیں. لیکن میں بندوں کو بھی تبدیل کرنے کا آگرہ ہمیں یاد نہیں ہے اس لیے کہ پھر ان سبھی کا کرتا ہوں جس کا نام لے کر خدا بندوں کو بھی زبان میں ملتا ہے. ارے بندا کی یاد کرے تو صاحب زبان ہو جاتا ہے. تو جو پیچھے کا میں بیٹھا میرے سامنے تو صاحب زبان بنوا بیٹھا ہے. تو پتا یہ چلا کہ اگر نبی کے بعد دین معصوموں سے ملا جاتا گڑبڑی نہیں ہوتی. تو آخری کیا وجہ ہے مسلمانوں؟ اللہ قرآن میں آج آگے بعد جو شروع ہو رہی ہے نا ہندوستان سے لے کر
کر پاکستان کا مفتی بحث کر رہا ہے, کیا بحث کر رہا ہے؟ اہل بیت معصوم ہے کہ نہیں, اہل بیت معصوم ہے کہ نہیں. میں نے کہا ہم نے جان کے بولنا چاہیے, بحث ہونی چاہیے اہل بیت معصوم ہے کہ نہیں, مگر شرط یہ ہے کہ بحث وہ کرے جو خود معصوم ہے. اگر تو کہے گا کہ خود معصوم ہے اور اللہ نے تجھے پیدا کیا ہے نجات سے, امام
قرآن کے ساتھ اہل بیت کو ہی کیوں چھوڑا؟ سوچنے کی بات ہے. اچھا سنو، میرے نبی کے وفات کے 150 سال کے بعد ایک جعلی حدیث کہی گئی، اور جب بول رہا ہوں تو مائک پہ بول رہا ہوں، علی الاعلان بول رہا ہوں، میں سلامہ کا کلام ہے ان لوگوں
مقصد ظاہر محمد کی عبادت کرنا تھا. ہاں اس لیے کہا اس خاموشی سے سنا ہے کہ علی کی بھی علی سننے کا یاد رکھے گا. علی کا ذکر نہ تھک کر کے سنا جاتا ہے نہ چھٹ کر کے سنا جاتا ہے. بہاری صحیح سے محروم کو حکومت جانے
से पंडितन को तो निकाल नहीं सका, पंडितन की तादाद को नहीं घटा सका। ये तादाद है, ये तादाद में इजाफा कर दिया जाए। मौलवी का हक चले तो पूरे मदीने को अहले बैत में शामिल कर दे, वो भी अहले बैत में, वो भी अहले बैत में, वो भी अहले बैत में। और कमाल यह है कि अल्लाह अहले बैत में अहले को फैला है। जिस तरह सूरह शुआरा में जब नबी ने उजरत मांगी तो आगे कहा है कुल ला अलोकु अलैहि अजरन इल्ला मन अतता Yeah.
हो गए ना जवान मेरी तो देखो यार निकाह देखो मेरी बात दो बातें हो गई एक तरफ अल्लाह कह रहा है निकाह की तारीख नहीं है दूसरी तरफ कह रहा है बात भी रखेंगे आप कहेंगे आपको क्या परेशानी परेशानी यह है कि अल्लाह को दो बातें कहने की जरूरत नहीं ना उसको अल्लाह क्या मतलब अल्लाह दो में से एक बात कह देता दूसरे का मतलब समझ में आ जाता क्या मतलब या तो अल्लाह यह कह देता कि निजात इनके करीब पहुंच नहीं सकती तो हम समझ जाते कि जब निजात पहुंच नहीं सकती तो उसका मतलब है पाप है और या तो अल्लाह यह कह देता कि हम इनको हमेशा पाप रखेंगे जैसे कि पाप है तब भी हम समझ जाते कि जब पाप है तो निजात करीब नहीं जा सकती दोनों बातें कहने की जरूरत नहीं थी नहीं समझा मेरा जवान अगर इतने जल्दी समझ जाते